الله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. سوري تعريف حمد شكر صنع الله تعالى درود أسمت نبي آخر زمان صلى الله عليه وسلم. واقعی چیز مبارک ایامن اندر پرن شاہی وان اللہ تعالیٰ کری نسیم کس رحمت اس امیدوار اللہ تعالیٰ سن کلام اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهَ تِمَوْ لُوبُوِ مُوْمُن سوان رب حاسا چا اللہ تعالیٰ سوان پارن بول چا اللہ تعالیٰ سوان تمن اشخاص پر ملک نزل سبدان تو چھ ون الا تخاف ولا تحزن ما بیو غم ما خیو خوف وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. بے شک تمن جنت نے بشارت تمن تمن چھ ون کہ یہ نقطہ ہے سید بعد چھ آمد کر ان الذين قالوا ربنا الله يموضوع قوم سون رب شو اللہ تعالی علماء اسلام شکران بیان دبن استقاموا ان الله ربهم وحده یم یت پر کھڑا گئی یمو یت پر استقامت کر یمو من سون اللہ تعالی سون رب حاسا چھو ساسا چھو آبوی تبی ساسا چھو کہا شری اسی استقامت اس پر شکت آسان چھو چھو اقید توحید اس اندر دے آسان بالکل صاف شفاف دیم طرف یل ایمی اقرار کو ایمی مطلب کو استقامو على طاعته و اداء فرائضه یہ جمع استقامت لگا کرنے اللہ تعالیٰ سے اس کو طاعت اس پر یہ جمع اللہ تعالیٰ سے فرائض دے ادا کرن اور ایمی پت شمعی ثم استقامو فی افعالهم کم استقامو فی اقوالهم پنچوی استقامت سے پہ روزن پنن افعالن اندر تی پنن قائمن اندر تی اتکن امسن زیب چوین آسان استقامت اس این پچ علماء کرن ویا سن مستقام سرن کم استقام جہا وین حاصل چو امسن اندرون دلنن استقامت کرن کم استقام جہا اتکنی علانی دور جہر تجو آسان کس پر اچ استقامت اس پر یشوانن ہے اللہ تعالی ہا سچا وان چھ امس اندرون دی ہم کا چیز گوی دیوان کہ اللہ تعالی چا کو یش ایک پر روزان دے تو رمضان المبارک اس یز محنت کرے اخ شخص نماز پانچ وقت اس کر قیام اللیل اس اندر روز در دی شخص اس مشقت پر مشقت عبادت اس پر عبادت مگر علماء اسلام فرمان بھی سب کہو الذين لا يعرفون حقوق الله الا في رمضان کو دا غلط کو دا خراب چھ سنو یا کو مس نہ اللہ تعالی سے حقوق چھ فکر دار مل رمضان سے ہو یہ دا چھ یہ اللہ کون چھ جو حقوق جو مصافہ کر ولا ترم في غوغان سعال فاخذنا کن سارا چھونا لومڑی تم سوچا اکثر مکرو فریب تے چالا اثر تے من اسن گن ہم ہوا کی تا سا خیر اس مسلمان روت انسان عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ فرما دا من اس اخلص العمل لله ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا يمون سون رب حسج الله تعالی قدرت استقامت ایوک مطلب ہی حاصل کو اخلص العمل للہ تم چھو پانے نے عمل خالص بنا رہا اللہ تعالیٰ سے لکھا دین دے عملی اندر چھو کہا دکھاون آسا ہاون باون آسا یہ عمل چھو تم رب سے لکھا علی رضی اللہ عنہ و ابن عباس رضی اللہ عنہما
فرمان من استقاموا اے ادو الفرائض استقام تو مطلب ہے حاصل کو یہ فرائض حاصل بالکل ادا کرا یہ حاصل ہے استقام